Toma. इधर का दिखा तेरा ऐसा दिखा दिखा इधर तो ऐसा दिखा इधर देखो तेरा शायद ऐसा दिखा इधर शायद ऐसा इधर दिखा कि नहीं नहीं चूसे हमारा पया
کو حاصل کیا رب سے قرآن کو ملے گی یہ جنت ہمیں ہے یقین محمد کے صدقے میں سلام کو فرشتے بھی کرتے ہیں ان کو سلام فرشتے بھی کرتے ہیں ان کو سلام کہنا نبی سے ہمارا سلام اللہ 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 والے کالی کالی کملی والے بادے سمالو ہمارا قیام کہنا نبی سے ہمارا سلام جب قافلہ حج کو جانے لگا ہر دل تڑپ کر یہ کہنے لگا خاروں میں جیسے یہ گل ہے کھلا اس ماں سے ہم کو یہ موقع ملا اس قافلے میں ہو اپنا بھی نام اس قافلے میں ہو اپنا بھی نام کہنا نبی سے ہمارا سلام اللہ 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 والے کالی کالی کملی والے بادے سبالو ہمارا پیام کہنا نبی سے ہمارا سلام نبی کا کرم ہم پہ ہوگا ضرور دیکھیں گے ہم بھی مدینہ ضرور ہماری طرف سے یہ کہنا ضرور بے آئے قادریوں تم پر درود چاہتے ہیں پینا تمہارے ہاتھوں سے نام چاہتے ہیں پینا تمہارے ہاتھوں سے نام کہنا نبی سے ہمارا سلام اللہ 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 والے کالی کالی کملی والے والے سوالو ہمارا پیام کہنا نبی سے ہمارا سلام یا حبیب یا رسول اللہ جاگنی کے وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا اپنی کملی مصیبت سے بچانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا الصلاة والسلام السلام والسلام عليك يا نور من نور الله وعلى آلك وأصحابك حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا شفنا ونبينا مولانا محمد الثابت التاجم المعراج والبراج والعلم داف البلاء والبلاء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منصوب في الله والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الدهى بدر الدجى صدر الولى نور الهدى قاف الورى مصباح الظلم جميل الشام شفيع الامم صاحب الجود والقرم والله واسمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه المطلوب مقصوده المقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين
جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين ابو القاسم محمد بن عبد الله نورا من نور الله يا ايها المستاقون بنور جماله بلغ الاولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس الجنات والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نادي عليا مظهر العجائب تجيده عون لقى في النوائب كل هم وغم سينجلي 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 بعظمتك لا إله إلا الله وبنبوتك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا إلهي میرے پروردگار عالم ابھی مجلس میں ہم نے جتنے بھی بار صحیح طریقے سے قرآن شریف کی آیتوں کی اور درود شریف اور سلام کی تلاوت کیے ہے اور ایک قرآن شریف پڑھا گیا ہے اسے تیرے فضل اور کرم سے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے بارگاہ الہی میں قبول کر منظور کر اور اے نظرانہ عقیدت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سیدنا مولا علی شیر خدا مشکل کش علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سیدنا ما فاطمہ علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سیدنا امام حسن علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سیدنا امام حسین علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور آدم علیہ السلام اور حواء علیہ السلام سے لے کر خاتم النبیین سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار تک تمام پیغمبروں کے اور نبیوں کے بارگاہ الہی میں
پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سید ابو العباس بلیا بن ملکان والخجر علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور چار پیر علیہ السلام اور 14 خانواد علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور 12 امام علیہ السلام اور تمام شہداء کربلا علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور 14 معصومین علیہ السلام اور تمام اہل بیت علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور تمام اشرائے مبشرہ صحابہ کرام علیہ السلام اور تمام صحابہ کرام علیہ السلام اور تمام تابعین علیہ السلام اور تبع تابعین علیہ السلام سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور حضرت ابوبکر صدیق سرکار عمر فاروق سرکار عثمان غنی سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور امام شافعی اور امام حنبلی اور امام مالکی اور امام ابو حنیفہ سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور جتنے بھی خواجگان اور قلندر اور اولیاء کرام اور بزرگان دین میری مدد کر رہے ہیں ان تمام کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور دادا سید بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار اور میرے پورے خاندان میں جتنے بھی بزرگان دین اور اولیاء کرام اور قلندر ہوئے ہیں ان تمام کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور حضور سیدنا مرشدی و مولائی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار سے لے کر محبوب علی شاہ عرف مسکن بابا سرکار تک میرے شجرہ یا علی یا قادری یا کے تمام بزرگان دین سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما آمین اور میرے شجرے والے چشتیہ اور صابریہ اور نقشبندیہ اور سہروردیہ اور قلندریہ کے تمام بزرگان دین سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور تمام اصحاب صفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار اور تمام جن اولیاء اور تمام رزال الغیب اور تمام ارواح مقدسہ اور تمام اصحاب قحف اور سات سلطان اور سلاطین اربعہ چار کتب سرکار کے بارگاہ الہی میں یہ نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور پیران پیر غوث اعظم دستگیر ابو محمد محبوب سبحانی شیخ عبدالقادر زیلانی الحسنی والحسینی سرکار کے بارگاہ الہی میں یہ نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سیدنا خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سرکار اور خواجہ شیخ فرید گنج شکر سرکار اور خواجہ حمید الدین ناگوری سرکار اور خواجہ بختیار کا کی سرکار اور خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار اور خواجہ علاؤ الدین صابر کلیری سرکار اور لاڈلے مشائخ انصاری سرکار اور خواجہ سید محمد حسینی بندہ نواز گیس ادراج بلند پرواز سرکار کے بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور گزرات والے میرے دادا پیر شاہ قطب عالم سرکار اور سید محمد سراج الدین شاہ عالم سرکار اور سید مقیم صاحب سرکار اور شاہ محمد شمش الدین سرکار اور شاہ احمد محی الدین سرکار اور سید تمیز الدین قادری سرکار اور میرے دادا پیر حضرت سید جعفر علی شاہ قادری سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سید علی میراد عطار سرکار اور مقدوم شاہ مینا رحمت اللہ علیہ سرکار اور سید احمد کبیر رفائی سرکار اور سید وارس علی سرکار اور خلت آباد کے خواجہ منتظم الدین زرزری بخش دولہ سرکار اور خلت آباد کے امام الاولیاء حضرت حاجی مقدوم نظام الدین سرکار اور حیدرا کے خواجہ سیف الملک چشتی سرکار اور سولاپور کے پیر سید ملنگ شاہ ولی سرکار اور سولاپور کے شہنشاہ سید شاہ ظہور ولی سرکار اور ناگپور کے شہنشاہ سید محمد تاج الدین سرکار اور 40 گاؤں کے شہنشاہ سید موسیٰ قادری سرکار اور سید محمد جمال الدین جان من جنتی سرکار اور سید بدیع الدین احمد جندہ شاہ مدار سرکار کے بارگاہ الہی میں یہ نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور شہداء الملک سرکار اور قمر علی درویش سرکار اور سید منصور شاہ چشتی سرکار اور سید احمد شاہ اکبر شاہ سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں مولا تو اسے قبول فرما اور سید نجم الدین قلندر سرکار اور بابا جان حیات قلندر سرکار اور سیدنا رابعہ بصری قلندر سرکار اور سید محمد عثمان لال شہباز قلندر سرکار اور سید احمد کبیر دادا جان حیات قلندر سرکار اور پانی پت کے مبارک علی خان صاحب سرکار اور پانی پت کے شرف الدین
بو علی شاہ قلندر سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں، مولا تو اسے قبول فرما اور پوری دنیا بھر میں جتنے بھی اولیاء اکرام اور بزرگان دین اور قلندر اور خواجگان مزارات میں آرام فرما ہے ان تمام کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں، مولا تو اسے قبول فرما اور آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مومن مرد عورتیں پردہ ہوئے ہیں ان تمام کے روحوں کو پیش کرتا ہوں، مولا تو اسے قبول فرما اور خصوصاً حضرت صاحب مزار قبلہ للہ ما صاحب رحمت اللہ علیہ سرکار کے بارگاہ الہی میں نظرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں، مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے اسے قبول فرما، اور یا الہی سید للہ ما صاحب رحمت اللہ علیہ سرکار کے وسیلے سے آج اس آستانے مبارک پر ہم جتنے بھی لوگ سچے دل کے ساتھ موجود ہیں ہم سب کے حاضری کو قبول فرما، ہم جتنے بھی لوگ یہاں پر موجود ہیں ہم سب پر آنے والے بلاؤں کو، مصیبتوں کو، وباؤں کو، بلاؤں کو، آفتوں کو، بیماریوں کو، وباؤں کو دور فرما، ہم سب کے رزق کاروبار میں بے شمار ترقی اور برکت عطا فرما، ہم سب کو دین اور دنیا میں کامیاب کر اور ہم سب کے چھوٹے بڑے گناہوں کو بخش دے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کر، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے واسطے آمین، اور یا الہی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے حضرت قبلہ علامہ صاحب رحمت اللہ علیہ سرکار کی رضا مندی اور ان کا قرب خاص اور ان کے نظر کرم اور ان کے بے شمار خاص عطائے اور عنایتیں اور ان کے بے شمار فیض اور کرم نوازشیں آج ہم جتنے بھی لوگ اس آستانے مبارک پر حاضر ہیں ہم سب پر جاری فرما، ہم سب کو عطا فرما محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے واسطے، اور یا الہی سید علامہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سرکار کے وسیلے سے پوری دنیا بھر میں جہاں جہاں پر بھی بے بس مجبور اور مظلوم اور بے سہارا لوگ ہیں تو ان کی دنیا اور آخرت میں ہمیشہ غائب سے مدد فرما، ان تمام لوگوں کے رزق کاروبار میں بے شمار ترقی اور برکت عطا فرما، ان کو تو غائب سے رزق عطا فرما، یا الہی پوری دنیا بھر میں جتنے بھی جگہوں پر ظالم لوگ ظلم کر رہے ہیں ان کے ظلم کو روک دے اور مظلوموں کی غیب سے مدد فرما، ان کو بے حساب رزق عطا فرما، ان پر ہو رہا ظلم روک، یا الہی حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے مجھے شجرائے عالیہ قادریہ اور چشتیہ اور صابریہ اور نقشبندیہ اور سہروردیہ اور قلندریہ کے سلسلے کے کام میں مدد فرما اور مجھے اس کام میں کامیاب کر اور مجھے اس کام میں آسانی فائدہ فرما، اور یا الہی حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے میرے جتنے بھی چاہنے والے مریدین طالبین اور خلیفہ ہیں ان تمام لوگوں کے رزق کاروبار میں بے شمار ترقی اور برکت عطا فرما، ان کو دین اور دنیا میں کامیاب کر، ان کے دلوں کو نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے منور فرما اور ان کا خاتمہ ایمان پر کر، یا الہی میں جو کچھ مانگا ہوں سب تیرے فضل اور کرم سے عطا فرما، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا ہوں وہ بھی عطا فرما، میری یہ تمام دعائیں سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کے وسیلے سے بارگاہ الہی میں قبول کر منظور کر، آمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پانچ نعرے پنجتن کے ایک نعرہ حیدری، یا علی یا علی، غوث‌اعظم سرکار کی دو چار دن، غوث‌اعظم سرکار کی دو چار دن، خواجہ غریب نواز سرکار کی دو چار دن، خواجہ غریب نواز سرکار کی دو چار دن، سید جعفر علی کی دو چار دن، سید جعفر علی کی دو چار دن، لالا بابا کی دو چار دن، بابا مذہب کی دو چار دن، اخلا الہ الا اللہ.